अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये वीडियो शहद की मक्खी के बारे में है। आज मैं आपको शहद की मक्खी के बारे में ऐसी मालूमात दूंगा जिसे सुनकर अकल दंग रह जाती है। सबसे पहले मैं आपको सूरा नंबर 16 सूरा नहल यानी शहद की मक्खी, इस सूरा से 2 आयात का तर्जुमा सुनाऊंगा। ये सूरा अल्लाह जल्ला शानहू की नेमतों की जामियत के साथ बयान के एतबार से अहमियत की हामिल है। आप तवज्जो रखिएगा कि कुरान करीम के हर एक जुमले में जहान मानी मौजूद हैं। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहम वाला है। आयत नंबर 68 का तर्जुमा कुछ यूँ है, और तेरे रब ने शहद की मक्खी की तरफ वही की, यानी इसकी फितरत में ये चीज़ वदियत कर दी, इल्हाम किया कि पहाड़ों में, दरख्तों में और ऊंची ऊंची छतरियों में जो लोग बनाते हैं घर बना। आयत नंबर 69 का तर्जुमा कुछ यूँ है, फिर हर किस्म के फल यानी मेवे खा, उसके रस चूस, फिर अपने रब की आसान करदा राहें हैं उन पर चल। दोस्तों, शहद की मक्खी फूलों और फलों का रस चूसने के लिए कई किलोमीटर दूर तक चली जाती है, और जैसे कि आयत मुबारका में फरमाया गया कि फिर अपने रब की आसान करदा राहों पर चल, यानी रास्ते शहद की मक्खी के लिए आसान कर दिए गए हैं। वो जिस रास्ते से जाती है उसी रास्ते से वापस भी आ जाती है। कभी ऐसा नहीं होता कि एक छत्ते की मक्खी किसी दूसरे छत्ते में जाकर बैठ जाए। आगे आयत मुबारका में बयान हुआ है, इसके पेट से पीने की चीज़ निकलती है यानी शहद, जिसके मुख्तलिफ रंग होते हैं। इसमें लोगों के कई अमराज की शिफा है। यहाँ ये चीज़ नोट करने की है कि 1400 साल पहले ये मालूमात हमें दे दी गई थी। इसके बरक्स तकरीबन 300 साल पहले इंसान ने जाना कि शहद की मक्खी के पेट से निकलता है। शहद की मक्खी जिन जिन फूलों और फलों का रस चूसती है, इसके असरात और तासीर इस शहद में आ जाते हैं। आयत के आखिरी हिस्से में यह भी बता दिया गया कि यकीनन यानी बेशक इसमें निशानी है इन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र से काम लें। शहद इंसानियत के लिए शिफा का हामिल है। इस पर वीडियो के आखिरी हिस्से में बात होगी। पहले शहद की मक्खी की कारीगरी के बारे में बात करते हैं, जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसे सिखाया, वो किस महारत से अपना रास्ता ढूंढती है। ऑस्ट्रियन बायोलॉजिस्ट कार्ल वॉन फ्रेश ने 1973 में नोबेल प्राइज हासिल किया था। इसने शहद की मक्खी के बिहेवियर यानी आमाल व अफ़आल और इनके आपस में राब्ते के निज़ाम के मौजू पर तहकीक सरअंजाम दी थी, जिसके नतीजे में इन्हें नोबेल प्राइज से नवाजा गया था। शहद की मक्खी जब कोई नया बाग फूल दरियाफ्त करती है और अगर वो समझती है कि वो फूल अच्छा है, फिर इस दरियाफ्त के बाद जब वो वापस अपने साथियों के पास पहुंचती है तो वह अपनी साथी मक्खियों को मुकम्मल नक्शा फासले समेत समझाती है। देखें, शहद की मक्खी द हनी बी वैगल डांस एंड राउंड डांस के ज़रिए यानी बदन के हिलाने, डगमगाने, हलचल पैदा करने के ज़रिए एंगल यानी जाविये बनाती है और कारकुन मक्खियों को मालूमात फराहम करती है। यूट्यूब पर बेशुमार वीडियोस मौजूद हैं। ये तजर्बात किस तरह होते हैं, इसे वाज़े करने के लिए यहाँ मैं एक वीडियो का जिक्र कर देता हूँ, जिसमें बताया और दिखाया गया कि जॉर्जिया टेक के रिसर्चर्स ने नई तहकीक किस तरह की। उन्होंने मक्खियों के छत्ते से दूर 2 मुख्तलिफ जगहों पर 2 आर्टिफिशियल फीडर रख दिए। मिसाल के तौर पर एक छत्ते से सीधे हाथ की तरफ और एक छत्ते से उल्टे हाथ की तरफ। जब मक्खी फीडर को तलाश करती हुई फीडर पर आई तो उन्होंने मक्खी पर एक लाल कलर का निशान लगा दिया, और इसी तरह दूसरे फीडर पर कोई दूसरी मक्खी आई तो इस पर एक ग्रीन कलर का निशान लगा दिया ताकि जब ये मक्खियाँ वापस अपने छत्ते में आएँ तो बआसानी इन्हें शिनाख्त किया जा सके। साइंसदानों ने मुशाहिदा किया कि मक्खी जब वापस अपने छत्ते में आई तो इसने नेक्टर और पोलन यानी फूलों का रस और जरदाना अपने साथियों से शेयर करने से पहले एक मखसूस अंदाज से डांस करना शुरू कर दिया, और जिस तरह 8 का हिस्सा लिखा जाता है इस तरह का पैटर्न बनाया
اور جب دوسرے فیڈر والی مکھی واپس آئی تو اس کا ڈانس قدرے مختلف تھا۔ وہ 8 کے ہندسے کے 2 گول دائرے کچھ اس طرح بنا رہی تھی جس سے فیڈر کی سمت کا صحیح تعین آسانی سے کیا جا سکتا تھا۔ ویڈیو میں یہ بھی بتایا گیا کہ مکھی نہ صرف سمت بتاتی ہے بلکہ فیڈر کتنے فاصلے پر ہے وہ بھی بتاتی ہے۔ فاصلہ اس چیز پر منحصر ہوتا ہے کہ مکھی نے کتنے سیکنڈ ڈانس کیا۔ دوستو، اللہ سبحانہ و تعالی نے شہد کی مکھی کو دیکھنے کی خصوصی صلاحیت عطا کی ہے۔ وہ سورج سے نکلنے والی الٹرا وائلٹ شعاؤں کو بھی دیکھ سکتی ہے۔ اس لیے شہد کی مکھی سورج کو ریفرنس پوائنٹ بنا کر کھانے کی جگہ کا راستہ بتاتی ہے۔ آیت مبارکہ ذہن میں رکھیں، اپنے رب کی آسان کردہ راہوں پر چل۔ آج ہم بآسانی ویڈیوز کے ذریعے دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ادنا کمزور سی شہد کی مکھی کس طرح کاریگری کے ساتھ اپنے رب کی راہ پر چلتی ہے۔ آیت مبارکہ میں شہد کی مکھی کے لیے جو صیغہ استعمال کیا گیا ہے وہ فیمینن، فیمیل یعنی مؤنث کا صیغہ ہے، جس سے واضح ہے کہ شہد کی جو مکھی اپنی خوراک کی تلاش کے لیے گھر سے نکلتی ہے وہ ایک فیمیل یعنی مؤنث مکھی ہے۔ بالفاظ دیگر سپاہی اور کارکن مکھی مؤنث مکھی ہے، لیکن پہلے لوگ یہ سوچتے تھے کہ کارکن مکھی میل یعنی مذکر مکھی ہے۔ یہی وجہ تھی کہ شیکسپیئر کے لکھے ہوئے ایک کھیل ہنری دی فورتھ میں کچھ کردار جب شہد کی مکھی کے بارے میں بات کرتے ہیں وہ یہ ذکر کرتے ہیں کہ شہد کی میل یعنی مذکر مکھیاں سولجر مکھیاں ہیں، اور یہ کہ ان کا ایک بادشاہ بھی ہوتا ہے۔ شیکسپیئر کے پلے کا حوالہ میں صرف اس لیے دے رہا ہوں تاکہ واضح ہو سکے کہ شیکسپیئر کے زمانے تک بھی لوگ اس سوچ کے حامل تھے کہ کارکن مکھیاں مذکر مکھیاں ہوتی ہیں، اور جب وہ واپس گھر پہنچتی ہیں تو وہ اپنے بادشاہ کو جواب دہ ہوتی ہیں۔ تاہم آج سائنس کے مطابق بھی یہ سوچ درست نہیں ہے، کیونکہ کارکن مکھیاں اصل میں مؤنث یعنی فیمیل ہوتی ہیں، جیسا کہ بیان کیا گیا کہ آیت میں فیمیل کا صیغہ استعمال ہوا ہے، اور وہ اپنے بادشاہ کو جواب دہ نہیں ہوتی بلکہ ملکہ کو جواب دہ ہوتی ہیں۔ نوٹ کریں، قرآن مجید اس ورکر مکھی کا جنس بھی بتاتا ہے، لیکن اس حقیقت تک پہنچنے کے لیے جدید تحقیق کو بہت سا عرصہ درکار تھا، اور یہ حقیقت قرآن کریم میں آج سے 1400 سال پہلے ہی بیان ہو چکی تھی۔ الحمدللہ، جو فلسفیوں سے کھل نہ سکا اور نکتوروں سے حل نہ ہوا وہ راز ایک کملی والے نے بتلا دیا چند اشاروں میں۔ اب بات کرتے ہیں آیت کے اس حصے کی جس میں شہد کی مکھی کے بارے میں فرمایا گیا کہ اس کے پیٹ سے پینے کی چیز نکلتی ہے یعنی شہد، جس کے مختلف رنگ ہوتے ہیں۔ اس میں لوگوں کے کئی امراض کی شفا ہے۔ جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ شہد کی مکھی مختلف پھولوں اور پھلوں کا رس چوستی ہے اور اپنے جسم کے اندر اس کو شہد میں تبدیل کرتی ہے۔ اس شہد کو وہ اپنے چھتے میں ذخیرہ کرتی ہے۔ محض چند صدیاں پہلے ہی انسان نے اس امر سے باخبر ہوا کہ شہد کی مکھی کے پیٹ سے نکلتا ہے، اور یہ خبر بھی ہمیں حال ہی میں ہوئی ہے کہ شہد میں شفا ہے، اس میں تندرستی ہے۔ آج ہم جانتے ہیں کہ ہنی از رچ ان فرکٹوز اینڈ وٹامن کے، اور یہ جراثیم کش بھی ہے۔ دوسری جنگ عظیم میں روسی اپنے زخموں کی صحتیابی کے لیے ان پر شہد لگاتے تھے، اور شہد کی جراثیم کش خصوصیات کی بدولت ان کے زخم جراثیموں سے محفوظ رہتے تھے اور حیرت انگیز طور پر وہ ٹھیک ہو جاتے تھے۔ شہد کی شفایابی کی حیرت انگیز خصوصیات اس وقت منظر عام پر آئیں جبکہ سینے کی بیماریوں میں مبتلا 22 لاعلاج مریضوں کو اس سے شفا حاصل ہوئی۔ یہ مریض انگلستان کے نرسنگ ہوم میں زیر علاج تھے اور سسٹر کارولی ان کے علاج معالجے پر مامور تھیں۔ اس نے پروپولیس سے ان مریضوں کا علاج کیا۔ پروپولیس ایک ایسا عنصر ہوتا ہے جس کو شہد کی مکھی بذات خود مہیا کرتی ہے، اور یہ شہد کے چھتے کو بیکٹیریا سے بچانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اگر کوئی شخص نباتات یعنی پودے سے الرجی کے مرض میں مبتلا ہو تو اسے اس پودے سے تیار شدہ شہد استعمال کروانے سے اس شخص میں اس الرجی کے خلاف مدافعت پیدا ہوتی ہے۔ بشرط زندگی اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ اللہ